ہاں جیویں کبریا ضروری اویں ہے ولا ضروری ہائے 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 ضروری علیا کو حیدری بسم اللہ سارے بولو سلام انتہائی توجہ جانا ہاں جی میں کبریا ضروری ہمیں ہے بلا ضروری جی میں کبریا ضروری ہمیں ہے بلا ضروری جی میں کبریا ضروری ہمیں ہے بلا ضروری سبحان اللہ اچھا جی بسم اللہ مولانا درجات بلند کرے میں بوجھ تے نہیں بھر رہا داد دیو نا داد دیو ٹائم ضائع تے نہ ہو رہا انتہائی توجہ چاہنا جی میں کبریا ضروری یا علی علیہ الصلوۃ والسلام علی تواڈے نصیب ہوئے میں جاندا علی علی کر رہے لیکن کچھ بندے آہستہ کر رہے ہیں آو بے ساخت علی علی کرن دے واسطے میں تواڈے مولا علی دی بارگاہ گزارش کر رہے ہیں یا علی ذکر تیرا آگے آ جاؤ ذاکر صاحب ہت بولن کرو حیدری سبحان اللہ سبحان اللہ سارے بولو حیدری سر بسم اللہ کوئی بات میرے خیال میں مطلب پڑی ہے جی میں کبریا ضروری اللہ تو انو وستہ رکھے سبحان اللہ تو آڈی زندگی ہوئے آؤ شیر دا مزہ لینے بسم اللہ کرا لطف لینے شیر دا توزی نہیں اے عارف اکھاں میرے تے رویں لو میں مولا دی بارگاہ گزارش کر رہے جی علی ذکر تیرا Yeah.
سلامت رہو سارے بولو حیدری یا علی علیہ الصلوۃ والسلام یا علی علیہ الصلوۃ والسلام توجہ شانا ذکر تیرا نیک نامی ہو گیا تیرا منکر حرامی ہو گیا ذکر تیرا نیک نامی ہو گیا تیرا منکر حرامی ہو گیا سلام ہے سلام ہے ہاتھ بولن کرو حیدری حیدری اچھا چلو میں پڑھ دینا سلام ہے ایسے مجمع نو سلام سلام ہے بات رہو پتہ کیا ہے کوئی غم سے پریشان ہے کوئی جنت کا طالب ہے او بابا غرض سجدے کراتی ہے عبادت کون کرتا ہے اختر بھائی حیدری بات رہو علی ہاں ہاں ایسا ہی ہے نا کوئی غم سے پریشان ہے کوئی جنت کا طالب ہے سبحان اللہ غرض سجدے کراتی ہے عبادت کون کرتا ہے انتہائی تو چلو میں پھر پڑھ دینا ذکر تیرا نیک نامی ہو گیا تیرا منکر حرامی ہو گیا ذکر تیرا نیک نامی ہو گیا تیرا منکر حرامی ہو گیا سبحان اللہ سلام ہے سارے بولو حیدری یا علی علیہ الصلوۃ والسلام اچھا آپ آد رہا ہو ایک گزارش کرا میں وہی گلیں کر رہا میں وہی گلیں لکھی ہیں جڑیاں میں آپ پڑھی ہیں جڑی گل میں کرا میں اپنی گل دی دلیل رکھدا سبحان اللہ آؤ قبلہ میں مولا دی بارگاہ دے وچ آؤ عزت والے لوگو عزت دار لوگو آ جاؤ بسم اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ آباد رہو میں منکر آخیا میں بسم اللہ کہ میں بسم اللہ کرا ذکر تیرا نیک نامی ہو گیا تیرا مشکر ہی حرامی ہو گیا اللہ تعالیٰ وستہ رکھے ذکر تیرا
یا علی علیہ الصلوۃ والسلام. شاہ جی بھائی جان قبلہ میرے سارے دوستو عزت دارو پتہ کیا ہے, سوال میں نہیں رہے جواب سے نکل گئے, وہ جو عظیم لوگ تھے کتاب سے نکل گئے. رائے مذہب وچ نہیں دتی جاندی. میں جو کچھ بھی پڑھ رہا ہوں یہ مکمل تاریخ ہے, یہ قرآن ہے. آؤ میں چیلنج کر رہا ہوں یا علی, کل دے کل عالم تے شاہی ہے تیرے, دل نماز دا گواہی ہے تیرے. سارے بولو یا علی علیہ الصلوۃ والسلام. میں توجہ چاہنا, کل دے کل عالم تے شاہی جی علی, تو ہے مردے نو جگایا یا علی, تو ہے سورج نو بلایا یا علی. ہائے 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 ہائے, ہاتھ بلند کرنے حد دا نقصان نہیں ہوتا. حیدری لفظ جگایا, لفظ جگایا جگایا, اسمائے فہم سبحان اللہ. انتہائی توجہ جانا, تو ہی مردے نو جگایا یا علی, تو ہی سورج نو بلایا یا علی, تو ہی مردے نو جگایا یا علی, تو ہی سورج نو بلایا یا علی. رب سلام ہے ایسے لوگوں, سلام ہے. دو میں ہاتھ بولن کرو, حیدری.